अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आपने नोटिस किया होगा कि ख्वाजा आसिफ ने 2-3 दिनों में बड़ा जारहाना रवैया इख्तियार किया हुआ है। मुज़ाकरात के बारे में भी वो यही कहते हैं कि जी मुज़ाकरात तो वक्त का ज़िया है, और वो ये कहते हैं कि जनाब अक्टूबर से पहले कोई सीन ही नहीं है। इसी तरह से जावेद लतीफ़ साहब जो हैं वो भी बड़ी बातें कर रहे हैं आजकल बढ़ चढ़ कर, और कह रहे हैं कि जी ऐसा कोई इलेक्शन काबिल कबूल है ही नहीं जिसमें नवाज़ शरीफ साहब ना हों, उनके बग़ैर हम ये कोई इलेक्शन कबूल नहीं करेंगे। तो भाई ये तो बड़ा आसान काम है। अगर आपको ऐसा कोई इलेक्शन काबिल कबूल नहीं है तो मियाँ साहब से दरख्वास्त करें कि वो तशरीफ़ ले आएँ, और तशरीफ़ ला कर बिल्कुल जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं सियासी वो करें। ज़ाहिर है वो इलेक्शन में हिस्सा तो नहीं ले सकते, ना अहली है उनकी, लेकिन अगर उसका भी कोई ड्यू प्रोसीजर वो फॉलो करना चाहते हैं चैलेंज करने के लिए, तो वो आप लोगों की अब अक्सरियत भी है, कानून साजियाँ भी आप लोग धड़ाधड़ कर रहे हैं, तो करें उस चीज़ को। लेकिन वहाँ बैठ कर ये कहना कि जी अब कोई प्लेट में रख के वहाँ इलेक्शन तो नहीं लेके जा सकता उनके लिए, यहाँ तो आना पड़ेगा। प्रॉब्लम ये है। और दूसरी तरफ ये जो सारी ये गहमा गहमी आपको नज़र आ रही है ना, गर्मा गर्मी, उसकी बुनियादी वजूहात 2-3 हैं। एक तो इस बात का अंदाज़ा लगा लीजिए कि इस हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि अदलिया के ऊपर एक ज़ोरदार हमला किया जाएगा, और मुशावरत में ये भी चीज़ आई है कि एक जिसको कहते हैं ना कि एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए कोई नोटिफिकेशन ऐसा जारी किया जाए जिसमें चीफ जस्टिस को काम से रोक दिया जाए। बुनियादी तौर पर ये उस तर्ज को फॉलो करना चाह रहे हैं कि जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने बहाल किया था। आपको याद होगा जब वकला तहरीक चली थी, और उसके बाद काफ़ी देर तक ये लोग पीपल्स पार्टी इस बात के लिए तैयार नहीं थे कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को दोबारा बहाल किया जाए। और फिर उसके बाद एक लॉन्ग मार्च पूरा वकला ने किया, उसमें सियासी जमातें भी शरीक थीं, और फिर ये लॉन्ग मार्च जो गुजरावाला तक पहुंचा था, तो उसके बाद फिर उस वक्त के जो सिपह सालार थे अशफाक परवेज़ कियानी साहब, उन्होंने यकीन दहानी करा दी थी कि जनाब ये हम कर रहे हैं, आप लॉन्ग मार्च ना करें। और फिर लॉन्ग मार्च वापस हो गया, और उसके बाद फिर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था यूसुफ रज़ा गिलानी साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उनकी जानिब से, जिसमें उन्होंने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए बहाल कर दिया था उनकी कुर्सी के ऊपर, और इस तरह से वो दोबारा चीफ जस्टिस बनकर अपने काम करने लगे। तो यही एक पैटर्न ये फॉलो करना चाह रहे हैं कि जिस तरह एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए उन्हें बहाल किया गया था, तो इसी तरह एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए किसी भी सिटिंग जज को हम गैर फ़ाल भी कर सकते हैं, उसको डी नोटिफाई भी किया जा सकता है। अगरचे आइन और क़ानून में बड़े वाज़े तरीके से बताया गया है कि किसी भी जज को आप इस तरीके से ओहदे से बरतरफ नहीं कर सकते, ना उसको गैर फ़ाल कर सकते हैं। इसका पूरा एक ड्यू प्रोसीजर है। या तो कोई जज खुद अपनी मसरूफियत या किसी वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा दे सकता है, और अगर आप किसी जज को रिमूव करना चाहते हैं तो आपको सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है, और इसके अलावा कोई तरीका नहीं है जिसके ज़रिए आप किसी भी सुप्रीम कोर्ट के जज को हटा सकें। अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई है वो भी जजेस नहीं करनी होती है, और अगेन उसमें भी फिर यही बातचीत आ जाती है कि जनाब फिर आप उस वक्त तक ये काम करने से कैसे रोकेंगे, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई में ज़रूरी नहीं है कि जज को काम करने से रोक दिया जाए। कार्रवाई चल रही होती है और काम हो रहा होता है, और वो कितने महीने ले उस वक्त तक जज तो अपना काम करता रहेगा। तो अब इन दो तरीक़ों के अलावा तो कोई तरीका है नहीं, तो फिर करेंगे क्या? अब ये चाह रहे हैं कि जनाब उस तर्ज को फॉलो करेंगे जी, जब एग्जेक्टिव ऑर्डर से बहाल हो सकता था तो फिर एग्जेक्टिव ऑर्डर से उसको हम गैर फ़ाल क्यों नहीं कर सकते। ये इन्होंने बुनियादी तौर पर उसकी तौजीह तलाश की है, और उसके बाद अब इन्होंने ऐसा कोई अटैक करने का प्लान किया है। और ये जो सारी अब इस वक्त आप एग्रेसिव बयानात की एक देख रहे हैं, जो एक सिलसिला जारी है, उसकी बुनियादी वजह यही है, उसी का ग्राउंड तैयार किया जा रहा है। हालांकि आप देखें, अगर आप इंडिपेंडेंटली ऑब्जर्व करें तो अदालत में तो ऐसी कोई एग्रेशन हमें नज़र नहीं आ रहा। अदालत ने तो अभी तक कोई सख्त कार्रवाई इस हुकूमत के ख़िलाफ़ की ही नहीं है, ना ही कोई उन्होंने ऐसे रिमार्क्स दिए हैं, ना कोई ऐसा उन्होंने हुक्म जारी किया जिससे ये अंदाज़ा हो कि जनाब ये कोई बड़ा सख्त काम होने जा रहा है इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जिसके ऊपर ये इतना बिल बिला रहे हैं। तो ऐसा तो अदालत की तरफ से तो कोई एग्रेशन, कोई लड़ाई हमें नज़र नहीं आ रही। जबकि आज ख्वाजा आसिफ साहब कौमी असम्बली में ये फरमा रहे हैं कि अगर लड़ाई है तो फिर लड़ाई सही, अगर जंग है तो फिर हम जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। तो इस किस्म की स्टेटमेंट्स ये शो कर रही हैं कि बिला वजह प्रोवोक किया जा रहा है।
جس کو کہتے ہیں نا بلا اشتعال فائرنگ، یہ وہ والی صورتحال ہے کہ اگلا بندہ آپ کو کچھ کہہ نہیں رہا اور آپ جان بوجھ کر اس کے اوپر اٹیک کرے جائیں کہ وہ کسی وقت پروووک ہو اور وہ آپ کے اگینسٹ کچھ کرے. تو یہ بیسکلی یہ سارا گراؤنڈ تیار کیا جا رہا ہے کہ وہ کچھ کریں، پھر ان کو مزید موقع ملے ان کے خلاف محاذ آرائی کا. لیکن اگر انہوں نے محاذ آرائی نہیں بھی کی، وہ پروووک نہ بھی ہوئے، تو تب بھی یہ تیار بیٹھے ہیں کہ کسی بھی طرح جو اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان ہیں ان کے اوپر انہوں نے اٹیک جاری رکھنا ہے. اب اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ یوم مزدور کی جو تقریب ہوتی ہے تو اس میں بھی مریم نواز صاحبہ جاتی ہے، تو مزدوروں کی بات تو تھوڑی ہوتی ہے، اس میں زیادہ وہ عدلیہ کے اوپر اٹیک کیے رکھتی ہیں. تو اسی طریقے سے جو کوئی بھی اور جلسہ جلوس ہے، پارلیمنٹ کا اجلاس ہے، اس میں بلا وجہ عدلیہ پہ جیسے کوئی ہر روز عدلیہ ان کو کوئی ٹینشن دے رہی ہے. حالانکہ عدلیہ نے تو صرف ایک فیصلہ دیا ہے کہ جی آئین یہ کہتا ہے 90 دن میں انتخابات ہوں. 90 دن تو اب نہیں ہو سکے، لیکن اس کے قریب ترین جتنے بھی دنوں میں ممکن ہے انتخابات ہونے چاہیے، وہ انہوں نے 14 مئی کی ڈیٹ دی ہے. اس کے علاوہ تو عدلیہ نے کسی چیز کے اوپر کوئی ایشو ہی نہیں کر رہی، ورنہ پہلے سے ہم مثالیں دیکھ چکے ہیں افتخار محمد چودھری صاحب کے دور میں، ثاقب نثار صاحب کے دور میں، کس حد تک عدلیہ جو انتظامی معاملات ہے اس میں بھی انٹرفیئر کر رہی تھی. بہت سارے ایسے معاملات بھی تھے جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی بھی جو آپ اختیارات ہیں اس میں کہیں نہ کہیں مداخلت ہو رہی تھی. تو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ فی الحال جو اس وقت سینیریو چل رہا ہے اس میں تو ایسی کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی ہے. لیکن اگین وہی بات ہے کہ وہ دکھائی دے نہ دے، ان کا اب اس وقت مقصد کچھ اور ہے، پلے کچھ ہے نہیں، تو بس اب انہوں نے سیاسی شہید بننے کی کوشش کرنی ہے اور عدلیہ سے محاذ آرائی کر کے اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنا ہے. اب اسی وجہ سے انہوں نے واضح طور پر اعلان کر دیا کہ اگر چیف جسٹس آف پاکستان نے وزیر اعظم کو نااہل کیا یا انہیں گھر بھیجا تو ان کا حکم نہیں مانا جائے گا. اب یہ ایک بہت بڑا سٹیٹمنٹ ہے، یعنی پہلی دفعہ ملک میں ہوگا کہ ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننے سے حکومت انکار کرے، اور اس کے بعد اس کا کیا آپ امپیکٹ دیکھتے ہیں کہ جب ایک حکومت جو ہے وہی انکار کر دے تو اس کا مطلب ہے کل کلا کو تو کوئی بھی شخص پھر حکومت کی رٹ اور سیاست کی رٹ اور عدالتوں کی رٹ ماننے سے انکار کر سکتا ہے. تو اگر آپ یہ پریسیڈنٹ سیٹ کر دیں گے تو پھر معاملات جائیں گے کہاں؟ یہ ایک بہت بڑا کویشچن ہوگا، اور بظاہر ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کہ اسی طرف معاملہ جا رہا ہے اور یہ محاذ آرائی اسی طرف لے کے جائیں گے. لیکن میرا اندازہ اپنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ شاید اس حد تک نہ جائے کہ وزیر اعظم کو نااہل کرے یا ان کو کوئی کسی قسم کے حوالے سے بھی کچھ سزا دی جائے. ہو سکتا ہے کہ کوئی اور بیوروکریٹ کو یا کسی اور طرف یہ صورتحال کو کر کے کچھ اپنے ادارے کی ساکھ بحالی کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ اس حد تک جائیں گے عدالتی معاونین یا معاملات کے بھئی جو وزیر اعظم ہیں ان کو نااہل کیا جائے یا حکومت کو گھر بھیج دیا جائے. تو یہ بہت ایک کمپلیکیٹڈ سا ہمیں سینیریو نظر آ رہا ہے آنے والے دنوں میں. لیکن ان سارے ہنگام کے بیچ ایک اور چیز کا بھی ڈسکس کر دوں میں کہ جی عوریہ مقبول جان صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ تھی قائد اعظم سے متعلق، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان قائد اعظم سے بھی زیادہ مقبول لیڈر ہیں اگر ایک طرح سے دیکھا جائے. اور پھر انہوں نے جغرافیکلی اس کو کچھ ایکسپلین کرنے کی بھی کوشش کی کہ جو قائد اعظم تھے ان کی مقبولیت بر صغیر پاک و ہند کے کن علاقوں میں تھی، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ کس حد تک مقبول ہیں پاکستان کے مختلف علاقوں میں. اور پھر اس میں انہوں نے کچھ اپنے خیالات کا اظہار کیا ہوا تھا کہ جی یہ جو علاقے ہیں یہاں پر تو کوئی شاید اس طرح سے جانتا بھی نہ ہو قائد اعظم کو. تو یہ ایک کانٹروورشل سا ان کا سٹیٹمنٹ تھا جس کے اوپر بڑی ہم نے دیکھا لیدے ہوئی، اور بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر تنقید بھی کی کہ جی عوریہ مقبول جان صاحب تلے بیٹھے ہیں کہ عمران خان کو قائد اعظم محمد علی جناح سے بھی اوپر کا کوئی لیڈر قرار دے دیں. تو قائمہ کمیٹی جو ہے قومی اسمبلی کی استحقاق کمیٹی، اس میں اس معاملے پر آج بڑی بحث ہوئی، اور اس کے بعد یہ سفارش کی گئی کہ عوریہ مقبول جان صاحب پر پابندی لگا دی جائے، ان کا ہر طرح کا میڈیا بلیک آؤٹ کروا دیا جائے، اور ان کی چونکہ وہ ایک سابق بیوروکریٹ بھی ہیں تو جو بھی وہ مراعات لے رہے ہیں وہ ان کی مراعات بھی بند کروا دی جائیں. تو کافی ان کا جو پروگرام ہے اس کو بھی مستقل بند کروا دیا جائے، تو کڑا احتساب ان کا کیا جائے، اور ان کے اوپر کافی جو ہے نزلہ گرنے والا ہے. تو یہ بنیادی وجہ یہ ہے. آپ عوریہ مقبول جان صاحب کی سٹیٹمنٹ سے بالکل اختلاف رکھ سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی وہ بھی کچھ زیادہ شاید جذبات میں بات کر گئے، یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال وہ ان کی اپنی ایک رائے ہو سکتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کے اوپر اس قسم کی پابندیاں لگوانے یا اس قسم کے ان کے اوپر حربے آزمانے کی کوشش کریں. بات یہ ہے کہ
اصل بات یہ ہے کہ اوریہ مقبول جان صاحب اس وقت کافی ٹف ٹائم دیے ہوئے ہیں اس حکومت کو، اور ان کے جو پروگرامز میں ان کی جو رائے آ رہی ہے سامنے، جو ان کے پوائنٹ آف ویوز ہیں، وہ کافی زیادہ اس حکومت کو کھل رہے ہیں، اور فالوورز بھی ان کی کافی زیادہ ہے، تو اس بات کی پیٹ میں تکلیف ہے۔ اور پھر ہم یہ بار بار دیکھتے ہیں کہ جب بھی کسی حکومت کو کوئی شخص جو کہ ان کے اوپر بات کر رہا ہو اس کی تنقید پسند نہیں آتی، تو پھر اس کو ہیلو بہانوں سے جو ہے وہ بار بار بند کرنے کی زبان کوشش کی جاتی ہے، اور ایسی ہی ایک صورتحال جو ہے اوریہ مقبول جان صاحب کے ساتھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو لیٹس سی جی اس کے اوپر کیا کارروائی کرنے کے لیے واقعی آگے بڑھتے ہیں یا نہیں، لیکن بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ایسی کوئی صورتحال بنتی ہے تو یہ افسوسناک ہوگی، کیونکہ آزادی اظہار رائے کا دن بھی منایا جائے گا 3 مئی کو، اور یہ افسوسناک صورتحال ہے کہ دنیا آگے بڑھ رہی ہے ان معاملات میں اور ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، اور آج ہم یہ دیکھ سکتے ہیں بڑا آسانی کے ساتھ کہ کہاں پہ کھڑا ہے ہمارا آزادی اظہار رائے اور کتنا ہمارا جو میڈیا ہے وہ آزاد ہے۔ تو بہرحال یہ جناب کنڈیمیبل ہی چیزیں ہیں، لیکن اب ہم سوائے مذمت کے اور کر بھی کر سکتے ہیں۔ ملتے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔